अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। घर से निकला हूँ एक और ख़ूबसूरत मस्जिद की ज़ियारत के लिए, आपको साथ लेके जा रहा हूँ और इंशाअल्लाह तकरीबन 15 से 18 मिनट का सफ़र मेरे घर से। मौसम बड़ा खूबसूरत और ठंडा ठंडा, नरम गरम, नीम गरम कह सकते हैं। इंशाअल्लाह वहाँ चलकर नमाज अदा करते हैं, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। लेट्स गो। जी तो दोस्तों, सफ़र का आगाज़ करते हैं अल्लाह के प्यारे नाम से। सुबहानल्लज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। या पाक परवरदिगार, हमें खैर व आफियत से अपने घर तक पहुँचाना, हमारी कोताहियाँ, हमारे गुनाह माफ़ फरमाना, हमें हमेशा अपनी रहमत का तालिब रखना। जो रास्ता तेरी तरफ जाए हमें उन्हीं रास्तों पर चलाए रखना, अपने महबूब बंदों की राह पर चलाना, क्योंकि तेरे महबूब बंदे तेरी राह पर चलने वाले हैं। हमें हमेशा शैतान के राहों से महफूज रखना। हम उस शैतान से लड़ तो नहीं सकते क्योंकि वो तो हमें नजर ही नहीं आता, तो आऊज़ु बिल्लाह कहकर हम तेरी पनाह में आ जाते हैं कि हम तो उसको नहीं देख सकते, लेकिन तू तो उसको देख सकता है, तू तो उसकी चालों से वाकिफ है। तो एक तू ही है जो हमें शैतान के शर से महफूज रख सकता है। सफर जारी व सारी है दोस्तों अल्लाह के घर की जानिब, और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह के तकरीबन 350 से ज्यादा मसाजिद की जियारत आप मेरे साथ कर चुके हैं। शारजा से दुबई तक का सफर, और अब उस मस्जिद के मैं करीब हूं जहां मैं आज आपको लेके जा रहा हूं। कुछ ही देर में इंशाअल्लाह हम उस मस्जिद के सामने होंगे। जी दोस्तों, हम आ गए हैं अपनी मंजिल के करीब, और लेफ्ट साइड पर आपको 2 मीनार नजर आ रहे हैं। ये देखें, पहुंच गए हम। ब्यूटीफुल माशाअल्लाह। मस्जिद के बाहर पहुंच गया हूं, पार्क कर दी है गाड़ी, और अभी मस्जिद बंद है, थोड़ी देर में इंशाअल्लाह खुलेगी। तब तक आपको बाहर से इस खूबसूरत मस्जिद की जियारत करवाता हूं। गाड़ी पार्क करके दोस्तों ये दरख्तों के दरमियान से ये सीन चेक करें। पहला व्यू आपके लिए इस खूबसूरत तरीन मस्जिद का। माशाअल्लाह लुत्फ आ गया, यकीन करें इस मस्जिद की जियारत करके। तफसील के साथ आपको आज इस मस्जिद की जियारत भी करवाता हूं और इस मस्जिद के बारे में, एक एक कोने के बारे में आपको बताता हूं। हजरत सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ताकतवर मोमिन कमजोर मोमिन के मुकाबले में अल्लाह को ज्यादा बेहतर और ज्यादा महबूब है। अलबत्ता दोनों में अच्छाई मौजूद है। जो चीज तुम्हें फायदा पहुंचा सकती है उसे हासिल करने की कोशिश करो, और अल्लाह से मदद तलब करो, और बेबस होकर ना बैठो। और अगर तुम्हें कोई नुकसान पहुंच जाए तो ये मत कहो कि अगर मैं इस तरह कर लेता तो ऐसा हो जाता, वैसा हो जाता, बल्कि यूं कहो कि अल्लाह की तकदीर यूं ही थी, उसने जो चाहा वही किया। याद रखो, अगर का लफ्ज शैतान के अमल का दरवाजा खोल देता है। इस हदीस से हमें यह सबक मिलता है कि हमेशा हमें अल्लाह पर तवक्कुल, अल्लाह की रजा पर राजी रहना चाहिए, और अल्लाह के फैसले पर आमन्ना व सद्दकना कहना चाहिए। याद रखें, वो हमारा क्रिएटर है, उसने हमें पैदा किया है, उसने हमें बनाया है। उससे बेहतर कौन जानता है कि हमारे हक में क्या चीज बेहतर है और क्या चीज बेहतर नहीं है। तो जब भी आपके लिए कुछ भी अच्छा हो तो हर वक्त उसकी पाकी बयान करते रहना चाहिए, और हमेशा उसके दरबार, उसके घर, उसके घरों पे आके उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह की सदा पर लब्बैक करना चाहिए। हमेशा ताकतवर मोमिन आपको बने रहना है, क्योंकि ताकतवर मोमिन ही अल्लाह को ज्यादा बेहतर और ज्यादा महबूब होता है।
یہ حدیث صحیح مسلم اور اس حدیث کا نمبر 6774۔ یہ باہر دیکھیں جو کور کیا گیا اس مسجد کے باہر صحن کو، پنکھے لگائے گئے ہیں، اور اگر نمازی زیادہ ہو جائیں تو یہاں پر آپ نماز ادا کر سکتے ہیں۔ کیا خوبصورت انتظام کیا گیا۔ اس کے علاوہ یہ باہر پارکنگ ایریا، وسیع و عریض پارکنگ، درخت کے نیچے بھی آپ کھڑے کر سکتے ہیں، درخت بھی لگائے گئے ہیں، اور کیا ہی کہنے۔ مسجد کے ارد گرد کیسا خوبصورت گارڈن بنایا گیا ہے، درخت لگائے گئے ہیں، خوبصورت پودے لگائے گئے ہیں، آپ ان کی چھاؤں میں بیٹھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو کور کیا گیا ہے، کیا کہنے، اتنی ٹھنڈی ہوا یہاں چل رہی ہے ماشاءاللہ اللہ کے گھر کے سامنے۔ یہ سائیڈ والا گارڈن جو ہے نا، یہ بڑا پیارا لگ رہا ہے، میں بار بار اس کا ذکر کر رہا ہوں۔ اس کے اندر بڑے خوبصورت درخت لگے ہوئے ہیں، الگ الگ قسم کے، نیم کے درخت بھی میں نے دیکھے ہیں۔ سائیڈ پوسٹ، سائیڈ ویو، یہ پیچھے جو ہے نا یہ لان اس کے محراب کی جانب بنایا گیا ہے، یہ اس کا محراب، یہ اس کے لیفٹ سائیڈ پر کوئی بھی کونا اس کے ارد گرد جو ہے نا خالی نہیں چھوڑا گیا اس مسجد کے۔ دیکھیں اس طرف بھی چھوٹا سا لان کہہ لیں، درخت لگائے گئے ہیں تاکہ ہر کھڑکی کے اندر سے آپ کو یہ خوبصورت درخت نظر آئے۔ یہ اس مسجد کا دوستو وضو ایریا ہے جو کہ کافی کشادہ، بڑا اور ہوادار ہے۔ اندر اتنی ٹھنڈ ہے، اتنا صاف ستھرا ہے، یہاں پر آپ کلی وغیرہ کر سکتے ہیں کھڑے ہو کے اگر آپ وضو کرنا چاہیں۔ یہ عورتوں کے لیے جگہ بنائی گئی ہے مسجد سے ملحقہ، اگر آپ کے ساتھ فیملیز ہیں تو یہاں پر نماز ادا کر سکتی ہیں۔ مسجد شمسہ محمد الخریز۔ آئیے اب میں آپ کو اندر لے کے چلتا ہوں۔ مسجد میں داخل ہوتے ہی دوستو یہ پہلے چھوٹا ہال آپ کو نظر آئے گا، آپ اس کو چھوٹا ہال کہہ لیں یا بڑے ہال سے پہلے بڑا ہال کہہ لیں، کہ سامنے مسجد کے آپ کے جو 5 دروازے نظر آ رہے ہیں ان سے پہلے یہ چھوٹا ہال، اور کیا خوبصورت 3 فانوس لگائے گئے ہیں۔ یہاں سے پورا چھوٹا ہال آپ کو اس طرح نظر آئے گا۔ یہ دیکھیں مسجد میں داخل ہونے کے لیے یہ لکڑی کے بڑے 3 دروازے، اور ان کے اوپر کیا خوبصورت گلاس کے اوپر ڈیزائن بنایا گیا ہے، یہ دیکھیں، بیوٹیفل ریئلی۔ اور یہاں پر نمازیوں کی سہولت کے لیے ریفریجریٹر رکھا گیا ہے، ٹھنڈے پانی کا انتظام آپ کے لیے کیا گیا ہے۔ اور یہ چیک کریں، کیا ہی کہنے ماشاءاللہ۔ چھوٹے ہال سے بڑے ہال کی جانب اگر آپ آئیں تو اس کا پورا وسیع و عریض ہال آپ کو اس طرح نظر آئے گا ماشاءاللہ۔ ارد گرد محرابی کھڑکیاں دن کو روشنی کا کام بھی دے رہی ہیں اور اس کی خوبصورتی میں بھی اضافہ کرتے ہوئے اس مسجد کے کافی وسیع و عریض اور بڑا ہال ہے۔ اور یہاں پر نمازیوں کی سہولت کے لیے چیئرز وغیرہ رکھی گئی ہیں، قرآن کریم کی تلاوت کے لیے سٹینڈ آپ کے لیے بنائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کی تھیم چیک کریں، جو اس کا کارپٹ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں، یہاں سے یہ اس کا کارپٹ ویو، خوبصورت ترین ماشاءاللہ۔ اس کا گنبد اندر سے سادہ ہے، محرابی کھڑکیاں اس کے ارد گرد بنائی گئی ہیں، لیکن اگر آپ پورا دیکھیں تو اس فانوس کی وجہ سے اس کے گنبد کو 4 چاند لگ جاتے ہیں ماشاءاللہ۔ اور اس طرف جو ہے قرآن کریم کی آیات مبارکہ چاروں طرف جو ہے وہ گنبد کے لکھی گئی ہیں گولڈن کلر سے ماشاءاللہ۔ اچھا، یہ جو فانوس ہے نا، یہ 3 لیئر ہیں اس کی۔ یہ پہلے اوپر چھوٹی ایک لیئر، اس کے بعد درمیانی لیئر، اور یہ نیچے سب سے آخر میں بڑی لیئر ہے اس کی۔ اور اس طرح نیچے آ کے یہ دیکھیں تینوں لیئرز آپ کو نظر آئیں گی۔
بڑے فانوس کے علاوہ یہ چھوٹے فانوس بھی ارد گرد جو ہیں یہ اس کی خوبصورتی کے لیے لگائے گئے ہیں۔ آپ کی سہولت کے لیے پہلی صف میں قرآن کریم، ٹیشو باکسز اور پانی کی بوتل رکھی گئی ہے تاکہ آپ تسلی سے، آرام سے، سکون سے قرآن کریم کی تلاوت کر سکیں۔ آئیے دوستو، اب میں آپ کو محراب دکھاتا ہوں تفصیل کے ساتھ۔ محراب کے اندر ایک فانوس اور اس کے سامنے 2 فانوس لگائے گئے ہیں، یہ دیکھیں، لکڑی کا خوبصورت ممبر اس کے اندر اور ماربل سے اس کو کور کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی نمازیوں کی سہولت کے لیے نماز کے بعد کے اذکار جو ہیں وہ یہاں پر لکھے گئے ہیں، اگر آپ کو یاد نہیں تو یہاں پر آپ پڑھ سکتے ہیں۔ محراب کی جانب سے اگر کھڑے ہو کر اگر آپ یہ پورا ہال میرے ساتھ دیکھیں گے تو آپ کو اس طرح نظر آئے گا۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ دوستوں کہ آج اس خوبصورت مسجد کی زیارت آپ نے میرے ساتھ کی۔ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو دارین کی نعمتوں سے نوازے، خوش رہیں، آباد رہیں، مسجدوں سے پیار کریں۔ انشاءاللہ اسی طرح کی خوبصورت سے خوبصورت ترین مساجد میں آپ کے لیے لے کے آتا رہوں گا۔ اپنے دوست، اپنے فقیر ضیاء کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Thank you.